صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. وسلم یا حبیب اللہ. نعت شامل کرتے ہیں پروگرام میں. ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں سید سبیع الدین سبیع رحمانی جو یہ شرف حاصل کر رہے ہیں. بسم اللہ. کلام جو رمضان سے متعلق میں نے پڑھا ہے. بسم اللہ. پھر آ گیا ہے لوگو رمضان کا رمضان کا مہینہ کہتے ہیں جس کو دنیا قرآن کا مہینہ پھر آ رمضان کا مہینہ اب رات دن فرشتے اتریں گے آسمان سے شیطانیت کے جائیں گے جہاں سے قرآن کی صدا پھر آ گیا ہے لوگو رمضان کا مہینہ آنکھوں میں کیف و مستی چہروں دل میں سرور ہوگا جلووں کا
ماشاءاللہ اللہ کی کہتے ہیں جس کو دنیا